بڑی کوشش کیتی ہے بدل بدل کے کہ کربلا کو نماز دی جنگ بڑا دو، کربلا کو روزے دی جنگ بڑا دو، کربلا کو بادشاہی دی سیاسی جنگ بڑا دو، سیاسی جنگ بڑا دو، ام علا سنت بدل تو ہاں میں دین بنا دی اولاد ہاں عربی فاضلاں میں ذمہ واری نال کام کھڑا کرے ام علا سنت بدل تو ہاں دس مرنوں کو حضرت امام حسین علیہ السلام کو سلام دے نو لکھ دے سامنے جڑا خطبہ پڑھا ہے توجہ ہے مجھے سارے پاس ماشاءاللہ ماشاءاللہ نو لگ دے سامنے امام یاری مقام آ کھڑے تے نامے دا امام جڑا ہے حسین دے سر تے ہے زیرا زیر فسور نامے علی زیرا حسین سے بتا کیتی ہوئی ہے امام اصحاب باپ علی دی تلوار ذوالفقار موٹھے حمائل ہے نانے دی ناکہ عزبہ تو جنگ تو پہلے ابتدائی دسوار نو حسین شبیع رسول بڑھ کے نو لکھ دے سامنے آکھ رہے اور حضرت امام حسین علیہ السلام تو اسلام خطبہ فرمائے نو لکھ دی آکھ اچھا آکھ پا کے حسین بادشاہ عربی اچھے خطبہ فرمائے اور خطبہ دا پہلا پہلا خطبہ نے عبادت کرے کیا میں اپنے نانے دی سنت کو تبدیل کر چھوڑے تو سچا کے بیٹھے ہو ایک آئے وہ کھا ہوتے ہیں تھوڑا جی ہاں اور کرو میری بات ہے میں زیادہ دیر کو نہ پڑھ سکتا سچا تو وہ جو کی تھی تو میں تھوڑا جی ہاں پڑھ گیا کیا میں رسول خدا دی سنت کو تبدیل کی تھے مسلمان دے نہیں یہ خطبہ عربی تو میں کر بلائے مولا اچھ پڑھائی نہ نہانے اور این مجلس دی دعوت بھی میں کر بلائے مولا اچھ تھی پچھل سال میں نے آیام اچھ مولا دے سنتے بستے ہی رہا گی اور میں یہ خطبہ عربی دے بچ پورا اندازی اچھ پہلا نام بھی میں فقیر دا آیا گی جنہ پاکستانی زاکرین کو دو گھنٹے ملیا جنہ بچ پورا اندازی اچھ پہلا نام بھی آیا اور یہ اور میرا خطبہ کو بھی آتا ہے تو میں پڑھا ہا اور یہ خطبہ دے ہوتے این قاسم شاہ صاحب دی اولاد اچھ کیا کیا حسین کہے کو تکلیف پہنچائیے کتھے تو ساڈی تھے تو میں حسین کہے سخم پہنچائے مسلمان دے نہیں حسین فرمان نہ میں سنت بدلی ہے نہ میں شریعت کھٹ بند کیتی ہے نہ میں کہتا نہ حق خون بہا ہے دماغ تک تلونے میں کو کیوں قتل کریں دے ہو بڑیا بھیڑی تھوکتے دیتیاں اپنے تیرے باپ علی دی ولایت دے بوکس وچ قتل کر گیا سلطان دے مومنین کربلا دی جنگ
بے شک بے شک نماز مشترکہ ہے کربلا نماز مشترکہ ہے نماز کا کوئی انکار نہیں بے شک کوئی انکار کو نہیں نماز سارے نماز بہار منوار امام باقر العلوم خفی الجلیل محمد ابن علی فرمائے کہ کربلا دے وچ نماز ہی مشترک ہے روزہ ہی مشترک ہے رسالہ نقل میں پڑھتے ہیں توحید منے دے ہیں کربلا دی جنگ خالصتاں میدان علی دی ولایت دی جنگ ہے دین دا سب تو وڈا مقدمہ ہے میرے مولا علی بادشاہ دی ولایت مولوی جنو کتو بھلے دے وے بندہ جتھاں جتھاں اڑیاں پاوے بندہ کربلا دی جنگ دے وچ کدی اصول فنو دے پچھو زندگی قربان نہیں کرے دا جڑے اج دی نماز دے پچھو حضرت امام حسین علیہ السلام گئے کڑیا نماز فرو ہے حسین اصول اصول ہمیشہ اصول تے قربانی دے دا رہے ہاں مولا اس ویلے فرو واسطے جنگ لڑا نا جنا اپ فرو دا انکار ہوے Yeah.
کاش میں ڈالتا کوئی میری آلیہ جی بھیڑ ہو گیا